अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम टू माय चैनल। आज की मेरी ये वीडियो पहले तो मैंने एज़ यूजुअल अल्लाह ताला से ये दुआ की थी कि अल्लाह ताला जिसको इसकी ज़रूरत है ना, हु इज़ फीलिंग डाउन, और उस तक ये वीडियो पहुँचे और वो इसे ज़रूर देखे। सो इन एनी फॉर्म इफ़ आई कैन बी अ लाइट ऑफ होप फॉर एनीवन, सो मेरे लिए बड़ी ज़्यादा अचीवमेंट होगी एक तरह से। हम लोग ज़िंदगी में ना बहुत जगहों पे, मैं भी ये करती हूँ, when you feel down and you become a little bit ungrateful, or you start to ignore or overlook the tiny blessings, और जो कि आपको लगता है कि tiny है but they are not so tiny for someone else. For example, अभी मैं एक वीडियो देख रही थी जिसमें एक फीमेल थी और वो बात कर रही हैं और सडनली उन्होंने यहाँ से अपने कोई एक इंस्ट्रूमेंट निकाला है और इधर से उनकी वो जो ऑक्सीजन है या वो जो भी चीज़ है वो हवा की शेप में वो, मतलब आई कैन फील हर breath from here, I can listen. और फिर उन्होंने जब वो वापस लगाया तो she was talking normally, और मैं ये सोच रही थी अल्लाह ताला का कि मैं I can speak well, I can speak without any aid, और जब मुझे ज़िंदगी में कोई चीज़ लगती है कि ये मेरे मुताबिक नहीं हो रही, मैं उस अपनी सेहत की नेमत को ओवरलुक करके मैं शुरू हो जाती हूँ। मैं तो मेरे साथ तो जो जुल्म हो चुका है ना, ज़िंदगी ने जो कर दी है, मेरा नहीं ख्याल किसी और ने आज तक ये बर्दाश्त किया होगा। और मैं तो बहुत दुखी हूँ भाई। मेरे ऊपर तो अब तो मेरा कुछ हो नहीं सकता, अब तो टाइम गुजर गया। जो मतलब व्हाट माय टाइम लाइन वॉज, वो इट हैज़ पास्ट। अब तो बस भूल ही जाएं जी। और मैं तो बड़ी दुखी हूँ, या मैं तो बहुत ही दुखी हूँ, मैं डाउन हूँ, ये वो इस तरह की। देन हम इम्पोस्टर सिंड्रोम का शिकार हो जाते हैं। ऑब्वियसली अनग्रेटफुलनेस तो बहुत सी चीज़ों को अपने साथ लाता है। इम्पोस्टर सिंड्रोम में भी आई एम नॉट गुड इनफ, ये नहीं होगा, मुझसे तो होगा ही नहीं। और पता नहीं कौन लोग हैं जिनको भाई पैसे मिल जाते हैं, बड़े बड़े एम्पायर खड़ी कर लेते हैं, नो मैटर उनके पास डिग्री है या नहीं। अच्छा भाई, ये कोई बहुत ही ज़्यादा अलहदा अल्लाह ताला ने ब्रीड बना छोड़ी है, जिसको उसने सेग्रीगेट कर दिया कि इनको सिर्फ मैं पैसे दूंगा, इनको सिर्फ मैं तकलीफ़ें दूंगा, और इनको सिर्फ मैं हेल्थ दूंगा, और ये इधर वाले जो हैं इनको मैं वैसी कोई शौहरत वगैरह कोई ऐसी चीज़ जो जिसको हम स्पेशली नाउ दिस इज़ एन एज ऑफ सोशल मीडिया। तो जब हम सोशल मीडिया पे लोगों को देखते हैं ना, अच्छा भाई क्या ज़िंदगी है, तो नहीं, हम तो नहीं, मेरे साथ मेरी तो होगी नहीं, मेरा तो ये कुछ बनेगा ही नहीं, मैं तो मेरा तो जो टाइमलाइन थी गुज़र गई। मतलब व्हाट सोसाइटी हैज़ फॉर अस, वही हमने अपने लिए बना लिया। आई शुड get a job by 30, I should get married by 30, I should get kids by 30, or I should have kids by 30। अच्छा जी, और then I should be dead by 30, क्योंकि बड़े लोग हैं जो फौत भी हो गए हैं। ठीक है ना, हम सिर्फ ये समझते हैं कि मैं तो बहुत मैं तो ज़िंदगी ने मुझे बहुत दुख। आज जो मैं आप लोगों के लिए स्टोरी लाई हूँ ना, मुझे इसको सुन के और इसको पढ़ के, इसको देख के, मैं अल्लाह ताला से, मतलब मेरे तो हर जगह से बस मैं कह रही थी यार क्या हम करते हैं। अब आपको शुक्र अदा करना चाहिए। वट एवर इट इज़ यू आर गोइंग थ्रू, इट कुड बी वर्स्ट। आपने कभी इस चीज़ को सोचा? ऑब्वियसली सोचा ही होगा, लेकिन उस चीज़ को अपने ऊपर बार बार अपने ब्रेन को बताएं। इट्स एन ऑर्गन जिसको आपको ये बताना है कि यार इट कुड बी वर्स्ट, और देयर आर पीपल आउट देयर हु आर फेसिंग द वर्स्ट। आज की जो स्टोरी मैं आपको बताने जा रही हूँ वो है ओक्साना मास्टर्स। ये ओक्साना मास्टर्स जो हैं, ये जून 1989 में यूक्रेन में पैदा हुई, और चूँकि जंग के सारे सिनेरियो में कुछ ऐसी रेडिएशंस की वजह से ऑब्वियसली उसका एक
ایک آفٹر ایفیکٹ یہ ہوتا ہے نا کہ جو وہاں بچے پیدا ہو رہے ہوتے ہیں وہ کسی نہ کسی ڈسیبلٹی کا شکار. تو اوکسانہ جو تھیں وہ ان کی دونوں جو ٹانگیں تھیں وہ کسی طرح کی کوئی ان کو ڈسیبلٹی بائی برتھ تھی. ان کے پیرنٹس نے ان کو ابینڈن کر دیا اور وہ یوکرین کی کسی آرفنیج میں تھی. اب اوکسانہ اس آرفنیج کے اندر شی ٹولڈ دا میڈیا کہ میں ایک دن میں سم ٹائمز مور دین 5 times I have been raped. ایک بندی جو ڈسیبل ہے, ایک بچی جو ڈسیبل ہے, وہ اس کو دن میں 5-7 دفعہ ریپ کیا جاتا ہے اور اس آرفنیج میں بچوں کو مال نرشمنٹ میں رکھا جاتا ہے. اس کی ایک فرینڈ تھی جس کو اس کے سامنے ابیوز کیا جاتا, مار کے اس کو مار دیا گیا. لیکن چونکہ وہ جو بھی آرفنیج کی تھی وہ ایک جب آپ ایک جنگ کی حالت میں تو ویسے ہی لا لیسنس سے تو کوئی پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا. اور وہ اس نے اپنے سامنے اپنی بیسٹ فرینڈ کو مرتے ہوئے دیکھا. اور اس کے بعد وہ ملٹیپل اس کو ڈسیبلٹیز تھیں. پھر امریکہ میں ایک پروفیسر تھی جنہوں نے اس کی اڈاپشن کے لیے پیپرز جمع کروائے ہوئے تھے اور فار سم ریزن 2 سال تک یوکرین نے اڈاپشن روک دی اور اس کی اڈاپشن نہیں ہو سکی, وہ نہیں اس کا لے سکی نا. خیر پھر ان کی بار بار کی جو کوشش تھی وہ اوبویسلی رنگ لائی اور ان کو اس اوکسانہ کو اڈاپٹ کر کے وہ USA لے آئے. وہاں پہ اس کی دونوں ٹانگیں انہیں آفٹر سم ٹائمز ریموو کرنی پڑیں کیونکہ اوبویسلی وہ اس کا ویٹ کیری نہیں کر رہی تھی. اور وہ جو پروفیسر تھیں جو کہ اللہ تعالیٰ ہی ان کو اجر دے اس کا, انہوں نے اس کو اتنا زیادہ موٹیویٹ کیا کہ جو تمہارا دل چاہتا ہے نا جس اسپورٹس میں جانے, گو اینڈ ٹرائی, یو نیور نو تم کس چیز میں آگے چلی جاؤ, کس چیز میں تمہارا کچھ بن جائے, کیا ہو جائے. اور اوکسانہ نے 17 پیرالمپک میں 17 میڈلس لیے, یعنی پیرالمپک میں 17 میڈلس لیے. کوئی اس نے سائیکلنگ میں لیا, کوئی اس نے بوٹ وہ اس میں لیا, اور پھر ایک اسکینگ میں. مطلب وہ ایک ایسی انسپریشنل سٹوری ہے میرے لیے کہ جو پیدا ایک ڈسیبلٹی میں ہوئی ہے جس میں اس کا ایبسلیوٹلی کوئی قصور نہیں ہے, اور بائی دا ٹائم وہ 17 میڈل جیت جاتی ہے ود دا ڈسیبلٹی. اور وہ یہ بھی نہیں کہ اس نے کوئی لکھنے پڑھنے کی چیز میں کوئی کسی کمپٹیشن میں آگے, اس نے فزیکل ڈسیبلٹی ہونے کے ساتھ فزیکل چیز میں ہی اس نے وہ میڈلس لیے. تو یہ میرے اور آپ کے لیے ایک ویک اپ کال بھی ہے, ایک سائن بھی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہوا ہے, اور جن کو نہیں بھی, جن کے جو ڈسیبلٹیز والے بھی ہیں ان کے بارے میں بھی یہ میسیج ہے. آپ کے پاس کچھ ہے, آپ کے پاس کچھ نہیں. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو ول دی بھی ہے نا, اف یو ہیو اے ول دیر از اے وے. ڈیسائڈ آپ کو کرنا ہے, آپ کو سوچنا ہے. اف دیر از سم تھنگ یو وانٹ ٹو ڈو, ایک جاب چاہیے, میں کیسے اپلائی کروں, ڈرا دا میپ. روز اس کی 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ کوشش کریں گے آپ. اف یو وانٹ سم ون, کچھ بھی جو بھی چاہیے اس گول کو بریک اپ کریں چھوٹے چھوٹے میں, اور پھر آپ دیکھیں کہ دن کے اندر آپ اس میں کیا اسٹیپس لے سکتے ہیں. وہ اسٹیپس لیں, ڈو یور پارٹ اینڈ دین لیو دا ریسٹ ٹو اللہ تعالیٰ. وہ آپ کو ایسی جگہوں پہ لے جائے گا کہ آپ نے خود بھی امیجن نہیں کیا ہوگا کہ یار میں کیا. اس لیے یہ آپ آج ان کے بارے میں پڑھیں, اوکسانہ ماسٹرز کے بارے میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ یہ اتنی بڑی لائٹ ہے میرے اور آپ کے لیے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے, کہ اگر وہ اس وقت کہاں پیدا ہو کے کہاں پہ جا کے اس نے اپنا نام بنایا نا, تو آپ میں سے کسی کے اندر بھی وہ پوٹینشیل ہے. ضروری نہیں ہے کہ کوئی کسی کو اگر بہت زیادہ پیسے دیے ہوئے تو وہی آگے سے پیسے والا نکلے. ہر ایک کے اندر اللہ تعالیٰ نے پوٹینشیل رکھا ہے. یو جسٹ ہیو ٹو ڈو یور پارٹ. آپ کو صرف اپنے لیے وہ چیز کلیم کرنی, اللہ تعالیٰ کو یہ تھوڑا چیز دکھانا ہے کہ آئی وانٹ دس. وہ آپ کے لیے راستے آسان کر دے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. تھینک یو ویری مچ. اور مجھے پلیز بتائیے گا اگر آپ کے پاس اور کوئی ایسی اسٹوری ہو تو میں اس کو بھی پڑھوں اور میں بھی کچھ ہوپ دوں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.